السلام علیکم ناظرین، کے پی این نیوز چینل میں آپ تمام کا تہہ دل سے استقبال ہے۔ آئیے آج کی اہم خبر پر نظر ڈالتے ہیں۔ ساؤتھ زون پولیس اسٹیشن کے کالا پتھر پولیس اسٹیشن حدود میں 22 نومبر کو پیش آئی قتل کی واردات میں ملوث ملزمین کی 8 رکلی ٹونی کو پولیس نے گرفتار کر لیا۔ قتل کی وجہ دیرینہ مخاصمت اور ناجائز تعلقات بتائی گئی ہے۔ پولیس نے ملزمین کے پاس سے قتل میں استعمال شدہ ہتھیار، درانتی، کلہاڑی اور ایک چاقو، ٹو ویلرز، چار سیل فونز کو ضبط کر لیا۔ ایس ایچ او کالا پتھر سدرشن نے میڈیا کانفرنس سے بات کرتے ہوئے تفصیلات سے واقف کروایا۔ انہوں نے کہا کہ قتل کی اصل وجہ ناجائز تعلقات ہے جس کے باعث یہ واردات پیش آئی۔ حکومت تلنگانہ کی جانب سے کلیان لکشمی اور شادی مبارک اسکیم کے تحت مختلف حلقہ جات میں منظورہ درخواست گزاروں کے چیکس کی مختلف مقامات پر منعقدہ تقریبات میں تقسیم عمر میں لائی جا رہی ہے۔ اس کے تحت حلقہ اسمبلی کاروان کے آصف نگر منڈل کے تحت کلیانہ لکشمی شادی مبارک اسکیم کے 112 منظورہ چیکس کی متعلقہ افراد میں کوثر محی الدین رکن اسمبلی کاروان کے ہاتھوں تقسیم عمل میں آئی۔ تقریب میں منظورہ چیکس کے امیدواروں کی کثیر تعداد موجود تھی۔ اس دوران تحصیلدار آصف نگر، ساگر، کارپوریٹرس، نمائندہ کارپوریٹرس، صدر ابتدائی اور متمدین کے علاوہ عوام کی کثیر تعداد موجود رہی۔ حیدرآباد سٹی پولیس کی جانب سے ہاک آئی ایپ کے ذریعے عوام کے گمشدہ 67 موبائل فونز جن کی مالیت تقریباً 6 لاکھ سے زائد ہے، ویزون ٹاسک فورس کی کاروائی کے دوران برامد کیے گئے۔ شہر حیدرآباد میں فرینڈلی پولیسنگ کے تحت گمشدہ موبائل فونز کی اس ایپ کے ذریعے بازیابی بآسانی ممکن ہو سکی ہے۔ شہر میں تقریباً 9 لاکھ سے زائد افراد ہاک آئی ایپ کا استعمال کرتے ہیں، جس کے باعث گمشدہ فونز کی بآسانی بازیابی کی جا سکتی ہے۔ عوام کو چاہیے کہ وہ ہاک آئی ایپ ڈاؤن لوڈ کرتے ہوئے اس کی خصوصیات سے استفادہ کر سکتے ہیں۔ کمشنر ٹاسک فورس سینٹرل زون ٹیم نے ایک شخص کو حراست میں لیتے ہوئے اس کے قبضے سے تقریباً 4.230 کلو گرام افیم ضبط کر لی۔ تفصیلات کے مطابق 36 سالہ گنگارام بشنوئی متوطن راجستھان اور اس کا ایک ساتھی 35 سالہ بھیکارام بشنوئی جالنور ضلع راجستھان کے متوطن بتائے گئے ہیں۔ انہوں نے ضرورت مندوں کو حیدرآباد میں افیم فروخت کر رہے تھے۔ باوسوخ اطلاع پر پولیس نے کاروائی کرتے ہوئے ملڈی فنکشن ہال باپو جی نگر اولڈ بوئن پلی میں 4.230 کلو گرام افیم، ہونڈا ایکٹیوا، سیل فون، ڈیجیٹل ویٹ مشین اور ایک پاکٹ ویٹ مشین بھی ان کے قبضے سے برامد کیا، جبکہ ان کا ساتھی بھیکارام بشنوئی فرار بتایا گیا ہے۔ جامع مسجد امبر پیٹ کے میدان میں میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے موقع پر ابتدائی مجلس اتحاد المسلمین امبر پیٹ کے زیر اہتمام چوتھا سالانہ عظیم الشان محفل نعت کا اہتمام عمل میں آیا۔ میلاد النبی کے پرمسرت موقع پر محفل نعت میں معتمد عمومی کل ہند مجلس اتحاد المسلمین و رکن اسمبلی یاخود پورہ سید احمد پاشا قاضی نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ اس مبارک محفل میں مختلف ثناخوان رسول نے اپنے اپنے مخصوص آواز لہن میں شان رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم میں شرف نعت خوانی حاصل کی، جبکہ محفل نعت میں شہر کے ممتاز نعت خواں محمد رسول اللہ شریف، محمد فرت اللہ شریف، حافظ حسام علی شعیب خادری، حافظ احتشام علی شاذلی، اسد خان، محمد شفیع خادری، یوسف خان اعجاز، الحاظ شیخ سعید، خادری برادرز، شیخ مشیر خادری، محمد یوسف اشرفی، سید ابوبکر، سید برہان الدین، غلام محمد عامری، غلام نعیم خادری، جماعت نوری بارکس نعیم نوری نے محفل نعت میں سما باندھ دیا۔ سامعین نے نعروں کے ذریعے داد دی، ہر طرف پرکیف منظر پیش کر رہا تھا۔ بسد احترام عقیدت کے ناظرین پورے انہما کے ساتھ سماعت کر رہے تھے۔ شمع محمدی کے پروانوں نے یا رسول یا رسول نعرے تکبیر، اللہ اکبر نعرے رسالت کی فلک شگاف صداؤں سے جامع مسجد امبر پیٹ کا میدان گونج رہا تھا۔ سامعین نے اپنے ہاتھ ہوا میں لہرات کر اپنی عقیدت و اٹوٹ وابستگی کا اظہار کر رہے تھے۔ لڑکے اپنے ہاتھوں میں سب جھنڈیاں تھامے ہوئے اللہ اکبر، سبحان اللہ، ماشاءاللہ کہہ رہے تھے۔ اس موقع پر صدر استقبالیہ کمیٹی الحاج محمد
हनीफ लाला, नायब सदर इस्तकबालिया कमेटी, अब्दुल कदीर मोहम्मद नासिरुद्दीन खान, जुनेद नवाब, मोहम्मद समीउल्लाह कदीरी, मोहम्मद अखिल बाबा खादरी, गुलाम नईम कादरी, मोहम्मद अब्दुल गफूर मन्नान हाशमी, मोतमद इस्तकबालिया मोहम्मद रफीक हुसैन कदीरी, नायब मोतमदीन मोहम्मद भाई, अब्दुल रजाक सलीम सेठ, मोहम्मद मुतरुद्दीन, मोहम्मद जमीरुद्दीन जमील, मोहम्मद अत्थर हुसैन शाहिद एडवोकेट, मोहम्मद सादिक अली सादिक नवाब, खाजिन मोहम्मद अहमद खान, कन्वीनर मोहम्मद फारूकुद्दीन और निजामत के फरायज सैयद शाहुल इमाम ने अंजाम दिए। गुलामान मुस्तफ़ा की कसीर तादाद ने इस मुबारक व मुतबर्रिक महफिल नात से इस्तफादा किया। A1 टाउनशिप की एक और नई पेशकश, जहांगीर पीर दरगाह से 2 किलोमीटर पहले मल्टीनेशनल कंपनीज के करीब, जो कि बिल्कुल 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 आबादी से लगा हुआ, बेंगलोर हाईवे से सिर्फ 5.5 किलोमीटर, BT रोड से लगा हुआ, तमाम डेवलपमेंट के साथ 5,50,000 में 100 गज का प्लॉट। A1 टाउनशिप में आपका ये छोटा सा इन्वेस्टमेंट आपका और आपके बच्चों का मुस्तकबिल बदल सकता है। आज ही तशरीफ लाएं और A1 टाउनशिप के इस प्रोजेक्ट से फायदा उठाएं। ऑफिस एट पिलर नंबर 235, अपोजिट फिशरीज डिपार्टमेंट, राजेंद्र नगर, हैदराबाद। आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो यहाँ पर रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा है, उसे क्लिक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी क्लिक कीजिए, जिससे आपको ताज़ा ताज़ा अपडेट मिलती रहे।